نزيد إيمانا. الله حقا واحدا أهدا لا شريكا. الله خالق كل شيء، هر شيء في الله پاک ہی پیدا کیا، وہی خالق وہی معبود وہی مقصود ہے. یہ سنت جماعت عقیدہ ہے. بعض اڑا فرقا بھی ملک میں پیدا چاہن، اکثر کرے پاکستان میں اچھی آہن. ماں انہن جا آواز ایک موبائل میں کنن سان بدھا، ایک عمر رسیدہ کرسی تے بیٹھو آ، چند مانو جے سامو بیٹھا ہن، ہی متھے کارو آ، داڑی ہونا جی وڈی آ، اچھی داڑی آ، یہ اللہ جے خلاف ہو گالیوں کندے، ایک موضوع تے آیو، یہ لفظ ہیں، اڑے اللہ تجھی ماں کا تھے آ، ہر کو پج امامو جمے سوپیو، ماں جنی دیا، ان جو پی ہوں دعا تجھی ماں کا تھے آ، یعنی اڑے اللہ تجھی ماں کا تھے آ، یعنی اے راب مہن جا کی دا تھی پان، اللہ پاک ماں کا پاک، نہ کہیں کہ جنیوں تھے نہ کہ کو جائے ہو، بے مثل بے مثل آ جائے. تمام دل خوش تھی رہی آئے جمعے جو جہارو آرو آرو اللہ جے کرم جو جہارو آرو آج خدا جو کرم جیئے جیئے وڈا پھڑو میں وسے جہاں جے وسنا سا سکل زمین سائی تھی پئے آلی تھی پئے جیکا پوک پوک تے جمی ہوئے آج اساں سکل دلیو کھئی آیا سے اللہ جے پھل سان آجو کو جہارے میں فرمان تے بدھن سان تو انجی دلیل تے وہ عشق جے رنگ چڑھو وہ اجالو جاگیو جیکو تو وہ اجالو سکرات میں کمین دو یہ اجالو قبر میں کمین دو یہ اجالو حشر جے جہارے ہن وقت ہن حیاتی میں دل کے روشن کرنو دل کے آباد کرنو دل میں غیرت کرنو ہے یہ تدے نکرندو تیرے اسم ذات شکستان عشق جو یہ سگو سورین دے ہتھو کار میں دل یار میں ہتھو کار میں دل پروردگار میں انہی آواز و تھان سان یا کٹ زنگار گناہن جی قلبتوں لاندھی ویندی لاندھی ویندی اندر میں عشق جو محبت جو اجالو بھرندو رہو بھرندو رہو تاں جو تو انہی سکرات بے آباد آ قبر بے آباد آ حشر بے آباد آ سکرات کیا آباد آ جنہیں مومن مومن مرندو تا ہر کو کل من علیہ فان ہر شے فانا تھی دی اللہ کی بقا ہے جنہیں مومن جے متھاں یہ وقت اچے سو انہی وقت میں پریشانی جاگے تھی مال دنیا دولت اولاد عزیز قریب دوستیوں اتھن ویہن یہ سب گالیوں چھلے اکیلو قبر میں پہتے تمام پریشان حال تو تھے تکیاں تھی نیگار پر خدا جی ذات کے انہیں بندے جا کہ افعال پسند ہویا حکم تو کرے خدا ملائکن کے ملائکو بانو حجموں جو بانو نیکی جے باوجود بھی کتنے قدر پریشانیاں کتنے قدر پشیمانیاں روئے تھو انہی دلا سو جو ملائک اچن تھا انہی کہ جو حق جو کلمہ چون تھا وہ قرآن موجود ہے تتنزل علیہم الملائکتو اللہ تخافو ولا تحزنو وابشرو بالجنت اللتی کنتم توعدون انہی
वक्त में मौत जा मारू मथो अचन था अड़े वक्त में मानो परेशान पर जिन बूढ़ा गाड़े निंद्रा पजो फिटार मिठे माल खेरा जी कियो तौंदा मारा कदा कदा खौफ न कर कर हुजुन न कर कर उनी जन्नत जी खुशखबरी सा खुश थी जेको वादो तो के दिनो सकरात में ही अल्लाह पाक करम फरमाए तो उनके पांजे करम जो दिलासो वायदो जने कब्र में बाने के रखी लद में लाहे पूरे मन मिटन जा मथो विधी अज त हालत ई है एकरो कतरो मिट्टी ज भी न था सी सको जान ते छो पियो कमीस छो पियो पर इंदड़ वक्त के याद कयो दोस्तो हजार मन मिटन जा पोंदा कब्र में संवारींदा पर आशिक मिठे मालिक जो मदीन वारे जो सच्चो गुलाम जे गुलामी जो पूरो हक अदा कयो سبحان اللہ ملائک اتھارے انہیں کو پسند آ من ربو کا ماں دینو کا من نبیو کا یہ خبر تنجھے رب کے رہو جہاں دنیا میں رب کے راضی کیوں سکوارو سبو دلوارو سورین دو رہو اتھکار میں دل پروردگار میں ہمیشہ یہ تصور ہوں دو رہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کٹ لہندی ویندی زنگار لہندی ویندی عشق جو اجالو عشق جی روشنی برندی رہا من رب کا وہ جن مٹھے مالک کے دنیا میں راضی کیو مٹھے مالک سا سچو راستو ہو اے کہ کامل نیک مانے کھو اس ذات خوشی منی کے یاد کرے سکھ جو سب کو سورے ان رب اللہ رب مجھو اللہ ہوا بری فرمائدہ ماں دینو کا دین تو جو کرو آئے دین تو جو کرو آئے دے خبر اچھا ہے کیڑے مسلک تے ہاں کیڑے مذہب تے ہاں کیڑی جماعت سے ہاں جن کے دین جی محبت دا قدو دین علیہ السلام دین مجھے اسلام وری فرمائے دا من نبیو کا نبی تو جو کیڑو آ کیڑے پیغمبر جو امتی ہاں ان جو کلمو کیڑو آ سبحان اللہ جن جو عشق مدینہ والے سائن سا ہے انہی کلمے والے سونے سا محبت دا جان کو مدی کا تو اندو محمد الرسول اللہ محمد اللہ رسول اللہ مجھے یہ حسر جے دے ہارے حسر جے دے ہارے قیامت جے دے ہارے جکا دعا مجھے دلبر گھریا اللہ مغفر لنا قبل الموت یا اللہ موت خانگ میں معافی ملے ورحمنا عند الموت موت وقت مجھے متا رحم فرمار ولا تو عذبنا بعد الموت موت خانباد پانچ عذاب خمچار لا تو عذبنا یوم القیامت مجھا مولا قیامت جڑے ہارے جو کہ حساب کتاب سینو مکھے انہیں کھم بچا سبحان اللہ مجھا مولا مجھے پلو میں پائی کانے کا مجھا چاری پلو خالی ہے مجھے جھولی خالی ادلکے آن پجان ادلکے آن پجان چل پھیرو کر فضل جو ہمیشہ یا تاتا یا تمہارا بے بے دھرک چاہی دیندو من جو رسول محمد مصطفیٰ ہی اللہ جو کرم انہیں جی مطمئن ہے جن جی دل زندہ ہے جن پانچی دل میں عشق جو اجالو بارو جن نیے کے بار بوا بطیے کے بار بوا تو اندھے مستدر سے بندوا جن جی دل میں اندھے کاروشنی کا نہیں وقت ملیو کہنے کہ طریقے سا واسطو رکھی اتا اللہ جی محبت جو سبب سکھی انہیں کہ پچائیوں خدا جو قسم اے اوہ اجالوا جو آخر جی کیڈی بے اوندے اوندی ان اجالے کے رسائے ہی اجالوا آنا تہاں کا جب نصیب دوا انہیں تو کے وٹھی آن دوا تو بی بی نمانگل گھٹل میں گھٹل میں جو کھائے ہاں بزارن جے دکارن تے ہیدے ہو دے کمندو رہے ہیں اج تو یہ سب یہ خیال عیش عشرت مزا وسارے ایک ایڑے مزے میں پہتو ہاں تو دنیا جا مزا محبتو ہک تر ہی مزو ہر مزے کا آلہ تاں کے مبارک آئے
مختصر وہی جو اچن بند تھو کھرن منافق کو مسلو سمجھ ادھر تو کھرن دا دماغ اونی کے ادھر تو کھرن دا پر یاد رکھو تو کترو کھڑن دے تو ان کے پھیرے نہ سکن دے یہ کہ پھری پنجے قدم کھے یار نے موٹایو ٹایو انشاءاللہ تعالی یہ قدم اج بھی اکتے یا تے قبر میں بھی اکتے یا تے ہوتے ہوتے قدم انن جو پوتیا ہے جے کہ اج پوتیا کہ کھاؤ مدینے جو مو یتیم جو یار بے واہ دی واہ جے کہ دھن جو دھنار ادا جے دھن جو دھنار وائڑوا او دھن خطرے میں ہے پر دھنار پختو دھن کے سنبھالی وجے تو اساں گنہگارن جو دھنار مدینے جو مور ہے اساں کے نبی تے ناز ہے ہر پیغمبر پنج لا روئندا اے دل پر اساں کے یاد کرے اللہ کے عرض کندا مجا مولا اللهم امتی منجی امت منجی امت تو اساں لا جے کدے گوڑا گاڑے دعا کرندو رند مدینے جو مو وہی جو اچن بند اچھا منافق منافق بچائے خدا خدا بچو یاد رکھو جے کو سرکار کھم پیا انہیں جلو کو منافق نہ ہے بھلی کلمہ پڑھے نمازوں پڑھے روزہ رکھے دند رہنے داڑھی چھڑے نیکی کرے کما کما کرے پر سرکار کھم پڑھے یا تو کچھ بھی نہ ہے آئے تو مصطفیٰ جی موت چندن کے کیری خبر ہے ان محبت میں چھا میں محبوبان جو صحابی عبداللہ مشہور صحابی ہو عاشق ہو مجھے دل پر رکھو پل پل پر نوے دو ہی کہے کمل آئے باہر بھی ہو کوئی سرکار پردے میں چیا موٹی آئے ہو خبر اپس دعا کرے کری پیو بے ہوش بے ہوش ہوش نہ روئے تھو تھڑے تھڑے سرکا بھرے تھو دعا کرے چاہیں یا اللہ مکھے نابین کر مکھے نابین کر ہن جو عرض کروں خدا کے اکھیو ختم مانو اچے میڈیا عبداللہ ہے چھا کری اکھن جری کا نعمت کانے کا خدا کے چاہی رہے تو اندھو تھی بھی وہاں چاہ دا اے اکھیو نبی تا دیدار اللہ سرکار دی دیدار اللہ اجو دیدار کونے کو مکھن یہ محبت دا نا چیز کے چیز کنیا ارے چپ ملنا تو دنیا جا مچھا کرے پیو ہنن جی دل میں عشق رسول آئے میں وڈو فرق ہے یا تواری محمد دنیا جی انہی دنیا کے تکونی سکرات میں پھٹو کنے جے اتے کم اندی نبی علیہ السلام جو غلامی ہے محمد وہی جو چرم بنتی ہے پچھا منافق منافق پچھا مشرک مشرک گھر گھر میں در در تے اعلان کن تھا رب چھڑے دنس رب چھڑے دنس اللہ پسند نہ کر تے وہی نہ تھو جے بس ہنن جو انجے چون خدا قرآن موقع قسم کھڑی خدا فرمائے دو والدہا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى والضحى مفسرا دعاتے گھروں کو جو فرمایا تفسیر روح البیان میں چے سمجھو تے اشارہ نور جمال والضحى تونجے روشن چہرے جو تونجے روشن چہرے جو واللیل لیل ما مراد رات جا انہی ما مراد مفسر لکھیا تا زلف مبارک زلف امبری اے ما جا محبوب اے ما جا حبیب والدہا والدہا قسم دو خدا کے گرجا خدا محتاج کر دو
خدا کا وہ مالک کا نبی جو نبی کہ وہ خدا پیدا کرے یہ عزت عظمت شان جو اللہ پاک بخشو محبوب کے بخشو ہے تا کہ کیڑی خبر جٹ تو عشق جو کنڈو آرائے چاہے سن دنیا کے کنڈے میں پھاسی پیو اتے گال ہی کانے کا پر جو عشق میں فاصلا صرف خدا کی ذات پاک ان ذات کی محبت کو پرے نہ کرے آمین چو آمین حبیب تجھے لائے دنیا کی حیاتی کا آخر ودیک ہے خیر ہے مقام محمود تو کھے شفاعت والی واگ تو کھے یا کرسی تو کھے صدرت المنتہا تو کھے عرش مولا بھی تو کھے ہے مجھے دل کر جو شان ہے نبی پاک اللہ نہ ہے اللہ جو بندو ہے اللہ ہی نبی جے متا ہے تے ماں اللہ جا وڈان غریب ہو تو کما غنی کیو کھنو قصہ ہے ان ایت میں مختصر مختصر ولسوف یوتی کا رب کا فتردا تو جو رب قریب تو کھے دیندو اترو تو راضی رہ تو راضی رہندے اللہ نبی اللہ جو بندو اترو تو خدا پانچے قرب میں نبی کے کہو تو تو راضی رہو تو کہ راضی کرنا نبی جی رضا چاہے انی آیت جے نازل تھن کھا پو جڑے یہ آیت نازل تھی پچھاری جے ہر پین تبل الاخرت خیر لک من الاولا ولا سوف یوتی رب کا فطر دا قریب رب تو کہ نیندو اترو تو راضی رہندے سائیں اوتھی بیٹھو اوتھی بیٹھو بی فرما دا اللہ ایک اللہ جو قسم محمد کھیا ہے جے کدے ہکڑو مجو امتی جہنم رہ جیو تمہارا راضی دوستو کیڑی حجت ہے موسی نہ ہے محمد مصطفیٰ ہے عرض کبد قرب موسی اور ہے موسی دے قرب خدا ہم کلام تھو خدا گال آیو عجب کلام اے دو تے کلام اثر کو خر موسی سائے کا بیہوش دی کریپو وری عرض کہتے مجا ملا دیدار کرائے خدا فرماتا نا لن ترانی تن یک میں ماں او چٹائی نہ رکھی آئے وہ آکھا نہ بیا وہ کہہ رہا محمد مصطفیٰ قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے ہن پان ارادو دیکھا جو مجا مولا رب ارنی انظر الیک خود ارادو خدا جو تھو جبریل ونی مجھے نبی کے جاؤ اج تنے دیدار جو وقت اچھے ماں اللہ جو دیدار ہتے موسیٰ پان چاہی رب کے عرض کرے تو ہتے خدا پان پانے نبی کے مطلب کرے تو بڑو فرق ہے تو قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کو بلانا اور ہے کوہ طور اور ہے تو عرش مولا اور ہے ان عرش جے متھا خدا نبی کے بیہارے ہم کلام تھے تو دیدار پائے تھے اتے جے کے عرض کرنا ہاں سائیں مجا کہے امت کا نب سارے اتے بھی امت دنیا میں آجے تھو تا امت دنیا میں ونجے تھو پردے میں آجے تھو امت سبحان اللہ کیا مجھے رہاڑے امت چپ جب بہلڑ بی بی سار فرمایو بچے جا لب والا ساتھو کالا ہے سوری اب یہ تھی پانچو کن لبن رکھے تو آواز اگر وہاں چاہتا اللہم امتی یا اللہ مجھے امت اچھے بھی اساں کے یاد کرے وری قیامت جے جہارے قیامت جے جہارے ہر نبی از آدم تاں عیسیٰ علیہ السلام تائیں روئیں دا اڑا گاڑیں دا
پاجي الله کو معافي گرندا مگر هي دلبر بي ياد کرندا الله امت اتي امت کي ياد کرندا کيرو نه پيارو نبي اسان کي مليو جو قومت جو خير ها تها جمت حقا اني جو فرمان کي هر فرمان کا اگ ۾ هي دنيا جا فرمان به آهن پيارن جا دوستن جا کو چڳا چوي ٿو ڪو ڪيئن چوي ٿو انن تي مان ٿو علامت کي دلبر کي بار پوءِ پر جيڪڏهن فرمان آهي مدینہ جمہوریہ جو کو فرمان خدا سے ملائے تو یو بکم اللہ ان کے مالا دوست رکھا وہ اللہ اسا بندہ اسا بانا اسا مخلوق اسا کئی خدا پیدا کیا نبی علیہ السلام جو غلامی محبت جے کرے خدا فرمائے تو تا مونجا دوست ہو متا جو چاو سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کر کہو سبحان اللہ میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی چکرات کا نبی قبر کا نبی تو قیامت کا بل سو خیو تھی کر بھوک کا پتہ لگا وہ وعدہ خدا جی ذات پاک نبی سے پورا کرے وہ جو کو ملنو سو ملی چکو لکھ جی آرڈر ہاتھ میں پہنچی چکو مجھے سائیں پنج امت کے بدھائے چھائے دعا کیو تے اللہ پاک پاک سچی غلامی مجھے سائیں دنیا پٹے تے پٹے یار دنیا پرے تھے تے تھے یار پرے نہ تھے کو کیہ چوے تو مجھے نالے کو کیہ چوے تو تجھ سید ہی نہ ہے سید ہی نہ ہے ارے مجھے بابے کے تو نہ ڈٹو ٹے دفعہ بابا سے نبی کریم کی زیارت کیا کل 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 شہزاد کوٹ میں کترا دوست آیا ہا یو سلران قوم جا سلران ان ہکلے سلر جو نینگر وہ پان افاد کرے ہوا انہی پنجے پٹر کے بجھائے ہو انہی جے پٹر کل ماسا مغال کئی اگے بخبر ہی داری اچھی تس گوالی آئے تحاجی آجی احمد نالو احمد احمد بابا سائیں جو چارو فقیر ہو او حجت ہے جو بابا سے لار کائیں تے ہلے سے سکھاریوں ادب جو گالیو محبت جو گالیو حرم پاک میں وانا جو گالیو اوتے وینا جو گالیو پان نکرن دعا گھرو یا اللہ رنگ جی پار تھی ان کے خیر سائیں ملک میں رہا ان جی حاضری قبول فرما چلے ہی حج کرے مینا میں آیا جے کویا جا رابا ہے تہنا حاجی کے بخار تھی کل پٹ جو بیان کتن بدھو اوتھی بیار پٹ جو بیان بابے سائیں گال کئی تے ماں بھی حاجی سان گڈ ہوں حاجی آمد کے بخار ڈاڈو تھی اسا کے وصیت کے دادا مکھے بخار تمام زور ارے واہ تھی سے کہ تو مت حیاتی منجی پوری ا مجھے قریب بچن کی وصیت کجو اے گال بدھائی ایں جی بیٹھا تے سد تھو حاجی احمد میں دل یار میں اسماء صلات اہل محبتی و عارف ہم محبت وارن جو درود اسا بدھو بتا تو انہاں کے